ملے گی منزل مقصود ہم ایمان رکھتے ہیں ملے گی منزل مقصود ہم ایمان رکھتے ہیں ہم اپنی رہبری کے واسطے قرآن رکھتے ہیں ہم اپنی رہبری کے واسطے قرآن رکھتے ہیں وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے وفاداری وطن سے ہو یہی اسلام کہتا ہے ہم اپنے دل کے ہر گوشے میں ہندوستان رکھتے ہیں